ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ 25 فٹ بائی 50 فٹ کی چھت ڈالنی ہے، اس کے لیے کتنا سیمنٹ، ریت اور بجری چاہیے ہو؟ اس کے لیے پہلے آپ نے کنسٹرکشن کیلکولیٹر پہ کلک کرنا ہے، پھر کنکریٹ پر، اس کے بعد کنکریٹ فٹ پر، اور پھر یہاں پر چھت کی پیمائش لکھنی ہے، مثلا 50 فٹ لمبائی اور چوڑائی 25 فٹ، اور یہاں چھت کی موٹائی 6 انچ یعنی 0.5 فٹ لکھ کر کیلکولیٹ پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر آپ کے پاس جواب نکل آئے گا، یعنی 25 بائی 50 فٹ کی چھت ڈالنے کے لیے 110 سیمنٹ کی بوریاں، ریت 275 فٹ اور بجری 550 فٹ چاہیے ہوگی۔